السلام علیکم، دس از عمر اشرف۔ کہتے ہیں کہ سفر انسان کو تھکا دیتا ہے، اور سب سے مزے کی بات جو آپ لوگوں کو شاید علم ہوگا یا شاید نہیں ہوگا، کہ سفر کتنا بھی کر لیا جائے نا، کتنا بھی، ہزاروں میل، لاکھوں میل، کروڑوں میل، اگر اس سفر کی کوئی منزل نہ ہو اور مسافر منزل پہ پہنچنے سے پہلے کہیں بیچ میں ہی رہ جائے تو سفر آئے گا چلا جاتا ہے۔ لیکن اگر اس سفر کو کوئی منزل مل جائے تو پھر اس سفر کے ایک ایک قدم کو نہ صرف دیکھا جاتا ہے بلکہ لوگوں کو بھی بتایا جاتا ہے کہ میں یہاں سے گزرا، میں یہاں سے گزرا، میں یہاں گیا، میں وہاں گیا، میں اس سے ملا، میں اس سے ملا، اور اس طرح سے میں نے اپنا سفر جو ہے وہ طے کیا، ایسے میں منزل پہ پہنچا۔